like, comment, share and subscribe to our YouTube channel, Famous Scholar Maulana Abdul Hadi. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابي إني ظننت أني ملاق حسابي فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية صدق الله العظيم. یہ آیت مبارکہ سورة الحاقہ کی آیت مبارکہ ہے. اس میں اللہ سبحانہ وتعالی کامیاب لوگوں کا ذکر فرما رہے ہیں کہ کامیاب لوگ کون ہے, اور ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں ہم سب کہ اللہ تعالی ہمیں ان لوگوں میں کر دے. تو اللہ تعالی نے ایک زبردست نقشہ کھینچا ہے سورۃ الحاقہ میں, اور آخرت کا بتایا ہے کہ کس طرح کامیاب لوگوں کی باتیں ہوں گی, وہ لوگ کیا پکاریں گے, وہ لوگ کیا خوشی میں کہیں گے, اور جو ناکام لوگ ہوتے ہیں وہ غم میں کیا کہیں گے, وہ کیا چلائیں گے, کیا روئیں گے. تو سب سے پہلی یہ آیات جو ہے وہ سورۃ الحاقہ کی ہے, ان لوگوں کے بارے میں جن کو سیدھے ہاتھ میں اعمال نامہ ملے گا. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ, کہ جس کو سیدھے ہاتھ میں اعمال نامہ مل گیا. فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَ, تو وہ ایک نعرہ لگائیں گے. یہ جو هَاؤُمُ اقْرَءُوا ہے یہ اصل میں ایک نعرہ ہے, هَا اقْرَءُوا پڑھو, جسے ہم پڑھتے ہیں اقرا. تو کہا وہ سب میدان حشر میں ایک آواز لگائے گا خوشی کے مارے جب اس کو سیدھے ہاتھ میں ملے گا. بہت مبارک وقت ہے, اللہ تعالی ہم سب کو سیدھے ہاتھ میں اعمال نامہ نصیب فرمائے. وہ تو ایک ایسا عالم ہوگا کہ نبی بھی کہہ رہا ہوگا نفسی نفسی علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام بھی کہہ رہے ہوں گے نفسی نفسی, میں اپنی ماں کا سوال نہیں کرتا, مجھے یا اللہ بچا لے. تو جس کو سیدھے ہاتھ میں اعمال نامہ مل گیا اس کے تو خوشی کا ٹھکانہ نہیں ہوگا کہ وہ سامنے جنت نظر آ رہی ہوگی, جہنم نظر آ رہی ہوگی, اور پھر وہ ترترا رہا ہوگا, ایک عجیب اس کی کیفیت ہوگی. لیکن جب اس کو اللہ تعالیٰ سیدھے ہاتھ میں دے گا تو وہ کتنا خوش ہوگا, اس کی خوشی کا منظر اللہ تعالیٰ نے ان آیات مبارکہ میں کھینچا ہے. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولْ هَا أُمُقْرَوْا كِتَابِيَ, آؤ دیکھو میرا اعمال نامہ پڑھو, دیکھو مجھے سیدھے ہاتھ میں مل گیا. اِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَ, مجھے پکا یقین تھا کہ میرا حساب کتاب ہوگا, اس لیے میں تیاری میں لگا رہا لگا رہا لگا رہا کہ یہ دن مجھے پکا تھا. انی ظننت انی ملاق حسابی, تو وہ تیاری میں لگا رہا, آج وہ دیکھو مزے کر رہا ہے. تو پھر اللہ کی طرف سے جواب آئے گا, فہو فی عیشت راضیہ, وہ ایسی زندگی میں ہوگا جو ایک راضی ہونے والی, یعنی کہ خوشی کی زندگی. فہو فی عیشت راضیہ فی جنت عالیہ, اونچے اونچے باغات میں ہوگا. قطوفہا دانیہ, وہ ایسے باغات ہوں گے کہ اس کے میوے لٹک رہے ہوں گے, قریب ہوں گے. قطوفہا دانیہ, قریب ہوں گے. ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جنتی جب میوہ کھائے گا کبھی کھڑے ہو کے کھائے گا, کبھی بیٹھ کے کھائے گا, اور کبھی لیٹ کے کھائے گا, اور درخت وہاں پہ ہوگا, یہ اس کو ہاتھ سے اشارہ کرے گا, درخت قریب آئے گا. بالکل اگر یہ لیٹا ہوگا تو بالکل بینڈ ہو جائے گا, نیچے جھک جائے گا, اس کے منہ میں اپنا فروٹ ڈال کے پھر یہ واپس کھڑا ہو جائے گا, پیچھے چلا جائے گا. تو یہ اس کی تفسیر میں لکھا ہے قطوفہا دانیہ. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ, کھاؤ پیو عیش کرو ان دنوں کے بدلے میں جو تم دنیا میں نیک اعمال کرتے تھے. کلو واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ, یہ ہے کامیابی,
جس کو اللہ تعالیٰ قرآن میں دوسری جگہ فرما رہے ہیں، فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، کہ جو دوزخ سے بچا لیا گیا ہو اور جنت میں داخل کر دیا گیا ہو، فَقَدْ فَازَ، اصل کامیابی تو یہ ہے. اِنَّ لِلْمُتَّقِينَ مَفَازَ، کہ جو متقی لوگ ہیں ان کے لیے تو کامیابی ہے ہی کامیابی، یہ اصل کامیابی ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو نصیب فرما، اللہ سے گڑ گڑا کے مانگنا چاہیے، جب وہ فرض نماز ہو جائے تو اللہ سے مانگے، اے اللہ مجھے سیدھے ہاتھ میں اعمال نامہ نصیب فرمائے. جب اذان ہو رہی اس وقت دعائیں قبول ہو رہی ہوتی، اے اللہ مجھے سیدھے ہاتھ میں اعمال نامہ نصیب فرما. اور جب اقامت ہو رہی ہو، نماز کھڑی ہونے والی ہو، جب بارش ہونے والی ہو رہی ہوتی ہے، تو ان موقعوں پہ دعائیں قبول ہوتی ہے کہ یا اللہ موت تو برحق ہے، یا اللہ مجھے سیدھے ہاتھ میں جو تو نے سورۃ الحاقہ میں اس کا نقشہ کھینچا ہے، یا اللہ مجھے بھی اس کا سیدھے ہاتھ میں اعمال نامہ نصیب فرما. اللہ ہم سب کو سیدھے ہاتھ میں اعمال نامہ نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.